बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन महतरम, अल्हम्दुलिल्लाह अब हम डेली आपकी खिदमत में इस नए अपने यूट्यूब चैनल पर हाज़िरी दे रहे हैं और रोज़ाना कोई नई से नई बात आप तक पहुंचाते हैं। हमारी कोशिश ये है कि ज़िंदगी के हर शोबे से रिलेटेड हदायत, नसीहतें और कुरान और सुन्नत की रोशनी में यानी दुआएं भी और मुख्तलिफ़ मसाइल के हल के लिए कुरान और सुन्नत के वज़ाइफ भी आप तक पहुँचाएँ। हमारी सबसे पहली और सबसे आखिरी कोशिश ये है कि कोई भी काम करने से पहले हम एक चीज़ को तो पहले बचाना है और हर कीमत पर बचाना है, और वो क्या है? हमारा ईमान। ईमान की कीमत पर हमने दुनिया का कोई अमल नहीं करना, ठीक है? जो भी काम करना है पहले हमने अपने ईमान को बचा के रखना है, अपनी आखिरत को बचा के रखना है। तो इंशाल्लाह हमारे यहाँ आपको सिर्फ़ और सिर्फ कुरान, सुन्नत और असलाफ़ की तरफ से मनक़ूल ऐसी दुआएं कि जिसमें इंसान अल्लाह के सामने हाथ फैला रहा है, अल्लाह से मांग रहा है। अगरचे उसके अल्फाज़ कुरान में से नहीं हैं, उसके अल्फाज़ सुन्नत में से नहीं हैं, लेकिन अल्लाह से पुकारने के लिए तो ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ़ कुरान से ही पुकारा जाए या सिर्फ सुन्नत की दुआओं से ही पुकारा जाए। हम अपनी ज़ुबान में, पंजाबी में, उर्दू में, पुश्तो में, सिंधी में, जिस ज़ुबान में चाहे अल्लाह को पुकारने के लिए अल्लाह पाक का दर हमेशा के लिए खुला है और हर बंदे की हर ज़ुबान में हर बात को अल्लाह पाक सुनता है, कबूल करता है। तो आज हम आपके सामने एक बज़ाहिर आप सोच रहे होंगे कि ये क्या मौजू ले लिया सफ़र के हवाले से। अरे मेरे भाई, बंदे के जिन चिमटें या ना चिमटें, बंदे पे जादू हो या ना हो, बंदे को नज़र लगे या ना लगे, बंदे के ऊपर कोई बंदिश मुसल्लत की जाए या ना की जाए, सफ़र तो हर बंदे ने करना ही होता है। तो सफ़र में रोज़ाना हादसे हो रहे हैं, सफ़र में अगवा की वारदातें हो रही हैं, सफ़र में चलते चलते अचानक कोई दूसरा आपसे टकरा जाता है, आप दूसरे से टकरा जाते हैं, सफ़र में सैकड़ों प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो क्या सफ़र में जाने वाले को ज़रूरत नहीं है कि वो ऐसी दुआओं का तोहफ़ा अपने पास रखे जिससे वो ख़ुद भी महफूज रहे, उसकी सवारी भी महफूज रहे और वापस आने तक उसके घर वाले भी महफूज रहें? सफ़र भी महफूज, मुसाफिर भी महफूज, गाड़ी भी महफूज और उसके अहले खाना भी महफूज। हालांकि घर वालों के लिए वो कोई पीछे गनमैन छोड़ के नहीं गया है, अपने साथ कोई गनमैन लेके नहीं गया। गनमैन चला भी जाए तो गनमैन तो किसी दुश्मन को रोक सकेगा ना भाई। दुश्मन आप पे हमला आवर हो रहा है, इसने फायर खोल दिया, दुश्मन भाग गया। दुश्मन आपकी गाड़ी को पंचर होने से तो नहीं बचा सकेगा, दुश्मन आपकी गाड़ी का ब्रेक फेल होने से तो नहीं बचा सकेगा, दुश्मन आपको किसी बड़े हादसे से रोक तो नहीं सकेगा ना। ये अपना, मैं दुश्मन कह रहा हूँ, ये जो अपना आपका गनमैन है, तो गनमैन की बजाय आप अल्लाह के दरबार में जब अपनी चिट्ठी डाल देते हैं, अर्ज़ी डाल देते हैं कि या अल्लाह मैंने सब कुछ तेरे स्पुर्द कर दिया, मैं तो जा रहा हूँ सफ़र पे, अब मैं, मेरी जान, मेरी गाड़ी, मेरे सफ़र की ज़रूरियात, मेरे पीछे जो घर वाले रह गए हैं, बाल बच्चा, ये सब कुछ तेरे हवाले है। जब अल्लाह के हवाले कर देंगे फिर भूल जाएं गनमैन क्या चीज़ होती है और फलाना क्या चीज़ होती है। गनमैनों पर इन्हिसार का वो मज़ा ही नहीं है जो अल्लाह पे एतमाद और अल्लाह पे तवक्कुल करने का मज़ा है। इसके लिए मैं सिर्फ दो चीज़ें आपको बता रहा हूँ, ये कर लें, इंशाअल्लाह आपकी भी हिफाजत होगी, घर वालों की भी। अच्छा, मैं ये कराची वालों को बिलखुसूस ये कहता हूँ कि घर से निकलते वक्त की जो दुआ मैं बतलाने लगूँ वो ज़रूर पढ़ा करें। क्यों? उसमें आपकी वापसी तक आपकी भी गारंटी है, आपके घर वालों के लिए भी गारंटी है कि आप भी महफूज रहेंगे, घर वाले भी महफूज रहेंगे। इससे बड़ी गारंटी और क्या दी जा सकती है? ज़ाहिर कराची में हालात आजकल तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे हैं, अल्लाह करे हमेशा इससे भी अच्छे होते रहें। कराची ही तो हमारा यानी असल मुखड़ा है जहाँ से हम पाकिस्तान दिखा सकते थे या दिखा सकते हैं। तो कराची को पता नहीं किन आसेबों का साया आ गया या कौन सी नज़र बद लग गई, कौन सी चुड़ैल ने जो है ना वो कराची को आज दबोचा था। हमें तो यानी लाहौर बैठे बड़ी तकलीफ़ होती रही है और है अब भी। मौजूदा हालात अच्छे होने के बावजूद भी वैसे नहीं हैं जो आज से 25-30 साल पहले हमने कराची के देखे हैं। रात में, दिन में, जहाँ मर्ज़ी आना जाना, कोई परवाह नहीं होती थी। बहरहाल
کراچی والوں کو خاص طور سے میری نصیحت ہے کہ گھر سے نکلتے وقت یہ دعا جو ہے نا وہ 7 بار لازماً پڑھ لیا کرو. چھوٹی سی دعا ابھی لکھی بھی سامنے آ جائے گی. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. اب بسم اللہ بھی آپ کو آتی ہے, توکلت علی اللہ یہ بھی چھوٹا سا لفظ ہے, اور لا حول تو آتی ہے. یہ چھوٹا سا جملہ آپ نے 7 بار پڑھنا ہے. گھر سے نکلتے ہی دروازے سے باہر قدم رکھا, لیڈیز جاتی ہیں, بچے جاتے ہیں, بڑے جاتے ہیں, کوئی بھی گھر سے باہر نکلے, سب سے پہلا کام یہ کریں, بچے کو سکھا دیں, اسکول گوئنگ بچوں کو سکھا دیں کہ اسکول جانے سے پہلے, پھر اسکول سے جب نکلنے لگے تب بھی پڑھ لیں, ڈبل حفاظت ہو جائے گی. تو یہ جملہ پڑھنا ہے, کون سا؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ 7 بار پڑھنا ہے. انشاءاللہ آپ بھی محفوظ, آپ کی گاڑی بھی محفوظ, آپ کے گھر والے بھی محفوظ, اور آپ کا سفر بھی محفوظ رہے گا. دوسری دعا تو آپ جانتے ہی ہیں ماشاءاللہ. آج کل تو آپ کسی بھی اپنا ایئر کمپنی میں سفر کرتے ہیں جہاز کا, تو انگریزی میں یہ عربی دعا آپ کو سکھائی جاتی ہے. سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. بلکہ اب تو یہ لاہور سے اسلام آباد کی جو اپنا بسیں چلتی ہیں ان میں روڈ ہوسٹس بھی یہ 5-10 سال سے شروع ہو گئی ہیں, تو وہ بھی مائک آن کر کے تو یہ انگریزی میں ہمیں پڑھ کے سناتی ہیں عربی کی دعا, قرآن پاک کی دعا. تو یہ دعا تقریباً ہر بندے کو آتی ہے, گاڑیوں میں اکثر لگی ہوئی ہوتی ہے. سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا منقلبون. اس کے بعد اگر آیت الکرسی یاد ہے تو آیت الکرسی بھی 1 بار پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ سفر کے معاملے میں آپ پریشان نہ ہوں. ایک روایت تو یہ ہے نا کہ جی مطلب آپ اور آپ کے گھر والے سلامت رہیں گے آپ کی واپسی تک. ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر سواری پہ سوار ہوتے وقت کی پڑھ لینا پہلے والی جو دعا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ, تو وہ سواری راستے میں آپ کو پریشان نہیں کرے گی. یعنی ایسی پریشانی نہیں آئے گی کہ جس کی وجہ سے آپ کا سفر ڈسٹرب ہو جائے. اب ہمارا یہ الحمدللہ جس دن سے یہ دعا پڑھی ہے, پہلی بار پڑھی ہے, اس دن سے پھر پکی ہو گئی ہے گاڑی پہ بیٹھنے کے لیے اور گھر سے نکلنے کے لیے. یہ تو میری دونوں موقع پر پوری پابندی ہے کہ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ یہ ہم پڑھ لیتے ہیں. میں 2 چھوٹے واقعات اپنے آپ کو سناؤں گا, انشاءاللہ آپ کا یقین اور پختہ ہو جائے گا, اور زیادہ اعتماد کے ساتھ آپ اس دعا کو اپنانا پسند فرمائیں گے. ایک دفعہ میں اپنے بال بچوں کو گرمیوں میں سیر ویر کے لیے ہم لوگ نکلے, مری نرسیا گلی وغیرہ سیر کرتے ہوئے. نرسیا گلی سے ہم واپس مری آ رہے تھے, بیٹھے بچوں کو بتلایا, اپنا ان کی عادت بنی ہوئی تھی. بسم اللہ توکلت علی اللہ پڑھا 7 بار, پھر سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین یہ 7 پڑھا, اور پھر ایک اور دعا ہے بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور رحیم, وہ بھی 7 بار, اور 7 بار ساتھ میں ہم نے آیت الکرسی بھی سب لوگوں نے پڑھ لی. اس کے بعد ہم گپے شپے ہانکتے ہنستے کھیلتے, بچے اس وقت چھوٹے تھے, ہم آئے جناب. اور جن لوگوں نے اس علاقے کا سفر کیا ان کو معلوم ہے کہ یوں کھڑی اترائیاں اور نیچے کو اترتی ہیں. اگر بار بار آپ نے بریک استعمال کر لیا, بریک آپ کی فیل ہو جائے گی, آپ سیدھے کھائی میں چلے جائیں گے سینکڑوں فٹ نیچے. بڑے احتیاط سے مطلب یعنی گاڑی ڈرائیو کرنا ہوتی ہے. تو الحمدللہ ہمیں مطلب پہاڑی علاقوں میں ڈرائیو کا بڑا اچھا تجربہ ہے. خیر جی, گپیں لگاتے ہوئے مناظر سے لطف اندوز ہوتے ہوئے ہم آ رہے ہیں مری پہنچ گئے. مری شہر میں جب داخل ہوئے تو یہ جس سائڈ سے ہم انٹر ہوتے ہیں مطلب اپنا آتے ہوئے نسیا گلی سے, تو وہ کلڈانا سائڈ کہلاتی ہے. کلڈانا سے داخل ہوئے اور ہم کشمیر پوائنٹ کی طرف جا رہے ہیں. تو کشمیر پوائنٹ کی طرف جانے سے پہلے راستے میں جو چوک آتا ہے اس چوک میں ہم پہنچے, جھیکا گلی اس کو کہتے ہیں. اب جھیکا گلی میں ہم چڑھائی چڑھ رہے ہیں, اترے جہاں پر بریک فیل ہونے کا مطلب صرف موت تھا, دوسرا کوئی مطلب ہی نہیں تھا. اتر آئے, کوئی 4000 فٹ یا اس سے زیادہ کی اترائی ہم اترے, کوئی پرابلم نہیں پیدا ہوئی. جگہ جگہ بریک کی ضرورت پڑتی رہی, کبھی گیئر سے کام لگایا, کبھی اپنا بریک سے کام چلایا. جب ہم مری پہنچ گئے اور کلڈانا سے ہم ادھر آگے چلے اور چڑھائی پہ جا رہے ہیں یوں, اور جھیکا گلی کا چوک بالکل سامنے آ گیا, تو میں بریک لگانے لگا تو پاؤں میرا سیدھا فرش پہ چلا گیا, بریک ختم. بچہ اس وقت میرا چھوٹا تھا لیکن بڑا وہ کانشیس رہتا تھا گاڑی کے بارے میں. تو کہنا بھوجی کیا ہوا؟ میں نے کہا بیٹے کچھ نہیں ہوا, آپ تو اسپیڈ روک دی, گاڑی ویسے ہی رک جائے گی, آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. میں نے کہا سامنے یہ جو انکل کھڑے ہیں نا پولیس والے, ان سے پوچھو کہ یہاں ورک شاپ کہاں ہے.
میں نے کہا ہم نے دعا پڑھی ہوئی ہے، ہمیں پرابلم کوئی نہیں ہو سکتی، یہاں کہ اگر یہ بریک ٹوٹی ہے، خراب ہوئی ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ ورک شاپس یہاں سے بالکل قریب ہیں۔ بچے میں نے جا کر ان سے پوچھا کہ انکل یہاں ورک شاپ کہاں؟ انہوں نے کہا بیٹی یہ سامنے ورک شاپ ہی جو ہیں۔ خیر بچہ آیا جناب، ہم آگے کے مطلب چند فٹ کے فاصلے پر، یعنی چوک سے یعنی ہم بائیں موڑیں تو 18 ورک شاپس ایک دوسرے کے ساتھ، یعنی 1 میٹر کا بھی ہمیں زیادہ فاصلے جو ہے نا وہ نہیں چلنا پڑا، چوک کراس کیا ہے، آگے 18 وہ تھی ورک شاپس۔ خیر جی وہاں ہم رکے، بچوں کو باہر نکالا، بچے مطلب یہ نہیں کھیلنے کودنے لگ گئے، گاڑی بریک وغیرہ بنوائی، الحمدللہ اللہ پاک کا بڑا کرم ہوا، اور پھر ہم جتنے دن بھی وہاں مری میں رہے، بلکہ اللہ پاک کی کرم نوازی ہوئی کہ آج کے دن اللہ پاک نے ہماری بریک خراب کروائی۔ کیوں؟ آنے والے کل کو ہم ایک ایسی جگہ پھنس گئے تھے کہ یوں گاڑی کو سیدھا نیچے اتارنا پڑا، اور پھر وہاں 90 ڈگری کے زاویے سے ہم نے کٹ لینا تھا، یعنی اس کا مطلب صاف موت۔ تو ہم نے الحمدللہ پہلے دن وہ بریک لگوا لی، دوسرے دن اللہ پاک نے وہاں ہمیں موت کی وادی میں پہنچنے سے بچا لیا۔ تو یہ بھی اللہ پاک کی حکمت ہوتی ہے۔